کہتے ہیں جی کہ غارِ حرا اور غارِ ثور پہ اہل بدعت جو ہیں جاتے ہیں قوالیاں کرتے ہیں، اللہ ہدایت دے ان کو، جب خدا کعبے سے نکال دے تو قوالیاں کرتے ہیں، ہم کیا کریں؟ یہ تھوڑی سزا ہے کہ کعبے میں قرآن پڑھنے کے بجائے، طواف کرنے کے بجائے قوالیاں کرو؟ وہ سمجھتے ہیں عبادت کریں، یہ سزا ہے، اللہ گھر سے نکال چکا ہے۔